تندر کی بہت بڑی کشتی ہو جائے تندر کی لاکھ کشتی ہمارے درمی صاحب نے جو نئی تاروانوں کا 25-25 روپے کا نام دیا ہے چون کلے کے لیے میرے راجی صاحب کا نام چون کلے کا جو ہے برانجی برانجی ڈکل اوگل کرا تھا وہ برانجی کرا ڈکل اوگل نہیں کرا Ha ha ha!
आज होगा